أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. قالوا ما یہاں پر مد منفصل ہے, اس کو ہم تین الف کھینچیں گے, اس سے زائد بھی کھینچ سکتے ہیں, تین الف کھینچیں گے, لائٹ مدہ ہے. تو ما انتم, نون ساکن پر اخفا ہو رہا ہے, یعنی نون ساکن کے آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. انتم, میم ساکن پر اظہار ہو رہا ہے کیونکہ میم ساکن کے بعد با اور میم یہ دو حروف کو چھوڑ کے کوئی بھی لیٹر آئے تو اظہار ہوگا. الا بشر یہاں پر را ادغام مع الغنہ, یعنی تنوین کو میم میں ملا دیں گے پھر غنہ کریں گے, میم پر شدہ ہے تو غنہ ہوگا. بشر مثلنا, اس کے بعد یہاں پر لام الف کا ایک سمبل ہے, اس کا مطلب یہاں پر کمپلسری کنٹینیو کر کے پڑھنا ہے. اگر لام الف اس طرح آیت کے بیچ میں آ جائے تو کمپلسری کنٹینیو کر کے پڑھیں گے, ورنہ اس سے معنی بدل جاتا ہے, میننگ چینج ہو جاتا ہے اگر وہاں پر روک دیں گے تو. وما مد منفصل ہے, تین الف کھینچیں گے. انزل الرحمن, نون ساکن پر اخفا کرنا ہے. آج اس قاعدے کو آپ ذہن میں رکھیے, اخفا کا قاعدہ. سب سے پہلے اخفا کا مطلب نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنا, ہائڈ کرنا, اس کو اخفا کہیں گے. اور حروف اخفا 15 ہیں, حروف اخفا 15 ہیں. اخفا کب ہوتا ہے؟ تنوین نون ساکن کے بعد. تنوین کا مطلب دو زبر, دو زیر, دو پیش اور نون ساکن. تنوین نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے 15 لیٹر, 15 لیٹرز میں سے کوئی بھی ایک لیٹر آ جائے تو وہاں پر اخفا ہوتا ہے, یعنی نون ساکن کے آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. تو یہاں پر زا, نون ساکن کے بعد کا لیٹر جو زا ہے وہ بھی اخفا کا ہی لیٹر ہے, تو اس لیے یہاں پہ اخفا ہو رہا ہے. انزل الرحمن من شيء, من یہ نون ساکن پر اخفا ہو رہا ہے. تو اظہار, اخفا, ادغام, مع الغنہ, یہ ساری چیزیں دیکھنے کے لیے تنوین نون ساکن کے بعد کا لیٹر دیکھیں گے ہم. اس کے بعد کا لیٹر دیکھے تو ہے نا ہم کو معلوم ہوتا وہاں پر کیا ہو رہا ہے. تو یہاں پر بھی اخفا ہو رہا ہے. من شيء, شے, اس کے بعد لام الف کا سمبل ہے, وہاں پر کمپلسری کنٹینیو کریں گے. شے ان تم, ان یہاں نون ساکن پر اظہار ہو رہا ہے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی حمزہ عین غین خواہ میں سے حمزہ ہے, تو اس کو الف نہیں کہیں گے. اگر الف پر زبر, زیر, پیش, سکون کچھ بھی آیا تو حمزہ بن جاتا ہے. ان تم الا تکذبون, قالوا ربنا يعلم إنا, نون پر غنہ کریں گے. إليكم لمر, إليكم میم ساکن پر اظہار ہو رہا ہے, یعنی میم ساکن کو ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلد پڑھیں گے. إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. علينا مد منفصل ہے, تین الف کھینچیں گے. کے بعد قالوا, یہاں پر مد منفصل, تین الف کھینچیں گے. ان, نون پر غنہ کرنا ہے, آواز ناک میں روکنا ہے. تطیرنا بكم لئن لم تنتهوا, لئن, نون ساکن پر ادغام بلا غنہ ہو رہا ہے,
یعنی نون ساکن کو لام میں ملا کے بغیر غنہ کے پڑھیں گے. نون ساکن پر اخفا کریں گے کیونکہ اس کے بعد کا لیٹر تا اخفا کے حروف میں سے ہے. لنرجمنکم یہاں پر نون پر غنہ کریں گے. وَلَيَمَسَّنَّكُمْ یہاں پر نون پر غنہ ہو رہا ہے. کم مِنَّكُمْ یہاں پر ادغام میم ساکن ہے کیونکہ میم ساکن کے بعد میم ہے تو پہلے میم کو دوسرے میم میں ملا کے غنہ کر کے پڑھیں گے. کیونکہ میم پر شدہ ہے تو غنہ ہوتا ہے, اس کے بعد نون پر بھی شدہ ہے تو وہاں پر بھی غنہ ہوگا. مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ بُن یہاں پر اظہار کرنا ہے بُن کیونکہ اس کے بعد حروف حلقی کا لیٹر ہے. قَالُوا طَائِرُكُمْ طَا مد متصل پانچ الف کھینچیں گے, اس سے زائد بھی کھینچ سکتے ہیں, پانچ کھینچیں گے. مع طائركم معكم كم ميم ساكن پر ادغام ميم ساكن ہے. ائن ذكرتم ائن نون ساكن پر اخفاء ہو رہا ہے. بل انتم انتم نون ساكن پر اخفاء ہو رہا ہے. تم قوم مسرفون ميم پر شدہ ہے تو غنہ کریں گے. مسرفون اسی طرح تین حروف کا مخرج سیکھیں گے, وہ ہے سین ز سین صاد ز سین صاد, صاد موٹا ہوگا. تو تینوں حروف کا مخرج ایک ہی ہے, زبان کی نوک نیچ دانتوں کے کنارے لگائیں گے. ز ز سین صاد. آج دو چیزوں کو ذہن میں رکھیے آپ, تین حروف کا مخرج سیکھا ابھی ہم نے, ز سین صاد اور اخفا. اخفا کا مطلب یعنی نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنا, ہائیڈ کرنا اخفا کہیں گے. حروف اخفا 15 ہیں, ان حروف کو آپ یاد کر لیجئے. اور اخفا کب ہوتا ہے؟ تنوین نون ساکن کے بعد, دو زبر دو زیر دو پیش نون ساکن کے بعد اخفا کا کوئی بھی لیٹر آ جائے 15 لیٹر میں سے, وہاں پر اخفا کرنا ہے, یعنی نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپا کے پڑھنا ہے. اچھی کلاس بس کرتے ہیں اس قدر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.